السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستو، کیف الحال یا حبائبی؟ نیو ولاگ کے ساتھ ویلکم آپ کا بھائی محمد شاہ ایم شاہ۔ آج آپ کو انشاءاللہ ریڈ سی مول لے کے جائیں گے اور دکھائیں گے وہاں کی چیزیں، ساتھ ساتھ رہیے گا۔ وہاں پہ جو بھی شاپس وغیرہ یہ راؤنڈ اباؤٹ ہے، قرا اردیہ اس کو کہتے ہیں، یہ جدہ میں ہے اور یہاں سے انشاءاللہ ریڈ سی مول جائیں گے جدہ، اور وہاں سے کچھ شاپس آپ کو دکھاؤں گا اور اس کے ساتھ اس کی پکچرز بھی، تاکہ آپ کو جو چیز پسند آئے تو انشاءاللہ وہ آپ آسانی سے وہاں سے لے سکتے ہیں۔ یہ ہے ریڈ سی مول، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن بھی دبائیں بھائیو، تاکہ نیو ویڈیو آپ تک آتی رہیں گی۔ یہ کار پارکنگ ایریا، یہ ابھی انشاءاللہ گاڑی پارک کریں گے۔ یہ پارکنگ آ گئی، دیکھتے ہیں کوئی پارکنگ۔ یہ گاڑی پارک ہو گئی، ابھی چلتے ہیں ریڈ سی مول جدہ۔